محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے موتی, پرلز آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث نمبر 6, حدیث نمبر 6, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سیرت پہ عمل کیجئے, کٹ جائے گی خود ہی پیروں میں جو حالات کے زنجیر پڑی ہے. بہترین مبارک شہر عظیم, اور بہترین مہینہ جو ہے, مبارک مہینہ, عظیم مہینہ میرے اور آپ کے گھروں پر دستک دینے والا ہے. جو کچھ لینے نہیں دینے آ رہا ہے, جو کچھ لوٹنے نہیں لٹانے آ رہا ہے, ایسا مہمان جو صدیوں سے چل رہا ہے, تحائف کی بارش کرنے والا, آئیے اس کو ویلکم کریں, آئیے اسے خوش آمدید کہیں. اور کوئی بھی مہمان جب دنیا میں آتا ہے ہمارے گھر, تو میں اور آپ بہت محبتوں کے ساتھ اس کو ویلکم کرتے ہیں, تیاری کرتے ہیں, انتظار کرتے ہیں کتنے گھنٹے کتنے دن رہ گئے ہیں اور کیا کیا کرنا ہے, کیسے جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ خیال رکھنا ہے. تو اللہ کی طے کردہ حدود کا خیال رکھتے ہوئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرتے ہوئے, اور اپنی زندگی میں ایک انقلاب پیدا کرتے ہوئے, کیونکہ صوم نام ہے رک جانے, تھم جانے, ٹھہر جانے کا, اور اعلان ہے پوری زندگی کو روزہ دار زندگی بنانے کا. تو یہ ہے اصل میں صوم, اور دل کی دھڑکنوں سے شکر گزار ہونے کا, رضا الہی کو مقصد زندگی بنانے کا, قرآن کے مطابق زندگی سنوارنے کا. تو آئیے میں اور آپ اس مہمان جو ہے اس کے لیے اس وہ جو آ رہا ہے نعمتے اور انعامات لے کر, اس کا شعور پیدا کریں. جیسے ہم پہلے سے پتہ کرتے ہیں جب سیل لگتی ہے کہ کس کس چیز پر سیل آ رہی ہے, پھر ہم گھر میں دیکھتے ہیں کہ کس کس چیز کی ضرورت ہے, کلر کون سا چاہیے, چیز کون سی چاہیے, سائز کون سا چاہیے. بعض لوگ کہتے ہیں ہم تو پہلے سے ہی جا کر دیکھ آتے ہیں کہ کہاں پر کون سی چیز ہے, کیونکہ جب سیل لگتی ہے تو بعض کا تو سیل کی چیز ملتی نہیں, بہت تھوڑی ہوتی ہے. ہم تو ارلی برڈ سیل پر مارننگ میں جاتے ہیں, لائن لگی ہوتی ہے باہر, کیونکہ ہمیں جو ہے وہ ہر صورت ہم سال بھر اس سیل کا انتظار کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں دسمبر کی سیل جب یہاں پہ لگتی ہے نارتھ امریکہ میں تو سال بھر انتظار کرتے ہیں. آپ سوچیں یہ بھی تو سال بھر سے انتظار ہے نا اس کا. پچھلی دفعہ رمضان جب رخصت ہوا تھا تو کتنے اداس تھے, ہم سوچ رہے تھے کہ اچھا پھر ہم سے یہ رخصت ہو رہا ہے, تو اداسی تھی بہت. اب پھر اللہ مجھے اور آپ کو یہ موقع دے رہا ہے, تو اب مجھے اور آپ کو جو ہے یہ غور کرنا ہے کہ کیسی سعادت ہے, کیسی رحمت ہے, کیسا فصل بہار ہے, اور کیسی رحمت ہے, بھلائی پلٹ پلٹ کر پکارنے والی ہے. اور اس معزز مہمان کے ذریعے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو اپنے قریب ہونے کو کہہ رہا ہے, گناہوں کی معافی ہے. تو آج کی جو میں نے حدیث منتخب کی ہے, اس کو منتخب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی کام میں اور آپ کریں تو بلوڈ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ذہن میں رکھیں. مقصد یہ نہیں ہے کہ میں بس روزہ رکھ رہی ہوں, آپ روزہ رکھ رہے ہیں, مقصد یہ ہے کہ کیا روزہ اس طریقے سے رکھ رہے ہیں جیسا کہ قرآن نے کہا, جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اپنی زندگی, اپنا وجود, اپنی سوچیں, اپنی خواہشات, اپنا جو طریقہ ہے وہ قرآن اور سنت کے مطابق ہونا چاہیے, یہ بہت اہم بات ہے. اچھا اس میں یہاں پہ یہ جو حدیث ہے وہ کیا ہے کہ انس, حضرت انس کیا روایت کرتے ہیں, عن انس رضی اللہ عنہ قال, کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تسحروا, سحری کھایا کرو, سحری کیا کرو, فإن پس بے شک فی السحوری, سحری کھانے میں برکت ہے. اچھا یہاں پہ جو ہے وہ تین الفاظ جو ہے وہ بہت اہم ہیں, اس میں سے پہلا جو ہے وہ کہا کہ تسحروا, تسحروا,
सहर जो है क्या है, सीन हारा। सहर जो है वो अर्ली मॉर्निंग जो हम खाते हैं रमजान के महीने में तुलुए सादिक से पहले पहले, उसको सहरी कहते हैं। ये एक टर्म है जो हमें हदीस से मिलती है कि सहरी खाना, वही अगर हम नाश्ते के वक्त खाएंगे, खाना ही है ना, पीना ही है ना, उसको सहरी नहीं कहा जाता। तो अर्ली मॉर्निंग रात का जब आखिरी हिस्सा होता है और अभी तुलुए सादिक उसकी चादर हर तरफ जो है वो कायनात में जो है वो अपनी ओढ़नी को डाल नहीं देती, फैला नहीं देती, तो उस वक्त का खाना जो है उसमें कहा बरकत है, तो वो सहरी करो उस वक्त। तो दूसरी चीज क्या है, ऑर्डर का सीगा है, तसहरू, सहरी खाओ, यानी कि चाहो तो खाओ और चाहो तो ना खाओ। और तीसरी चीज क्या है कि इसमें बरकत है। तो पहली बात जो हमें फिर पता चलती है वो ये कि ये जो कहा कि सहरी करो और ऑर्डर का सीगा है, तो इसका क्या मतलब है। इस सिलसिले में खास बात ये याद रखनी चाहिए वो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे फरमाया, और ये हदीस जो है इसको तिब्रानी ने रवायत किया है, अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु से। अबू दर्दा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन बातें, तीन काम जो है अखलाके नबूवत में से हैं, जो नबी गुजरे उनके तीन काम थे जो किया करते थे। नंबर एक, अफ्तार में जल्दी करना। नंबर दो, सहरी देर से खाना। नंबर तीन, नमाज में दाया हाथ बाएं हाथ के ऊपर रखना। दाएं हाथ को ऑलवेज फौकियत है, और सहरी देर से खाना, ये नहीं कि अभी रात को जब सोने लगे आप तो आपने सहरी की नियत कर ली और सहरी खा ली, नहीं, आखिरी टाइम में सहरी जो है वो खाई जाए। फिर एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहरी में बरकत है, ये मुस्नद अहमद की रवायत है, इसके रावी हैं अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन्हु। आपने फरमाया कि सहरी में बरकत है, हरगिज इसे ना छोड़ो, फला तदउहु, इसको हरगिज ना छोड़ना, अगर कुछ नहीं तो इस वक्त पानी का एक घूंट ही पी लिया करो, एक घूंट ही पी लिया करो, क्योंकि सहरी में खाने पीने वालों पर अल्लाह रहमत नाजिल करता है। तो सहरी खाने वालों पर जो है वो अल्लाह रहमत नाजिल करता है और फरिश्ते उनके लिए दुआए खैर करते हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, सहरी जो है इसमें बड़ी बरकत है। फिर एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि हमें और अहले किताब के रोजे में सहरी के बस एक लुकमे का फर्क है। ये बड़ी खास हदीस है, इसको सही मुस्लिम ने रवायत किया, अमर बिन जो है वो आस रदी अल्लाह ने रवायत किया कि फसलु मा बैना सियामिना व सियाम अहले किताबी अकलतु सहर, हमें और अहले किताब के रोजे में बस एक सहरी के लुकमे का फर्क है। तो अहले किताब क्या करते थे कि वो सहरी नहीं किया करते थे, उनका रोजा लंबा चलता था। तो कहा कि अगर हम सहरी करेंगे तो हम जो है वो हमारी मुशाबियत अहले किताब से नहीं हो जाएगी। तो इस हदीस से फिर मेरे और आपके लिए अमल के क्या सूल निकलते हैं। इसमें पहली चीज तो ये है कि अल्लाह के बिलवड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है उस पर अमल करना। नंबर दो, हमारे अमल अहले किताब से मुशाबियत इख्तियार ना कर लें। तीसरी चीज, अल्लाह की तरफ से जो है वो मेरे और आपके ऊपर जो है वो क्या होगा कि अल्लाह की रहमत उसको मिलेगी जो कि सहरी खाएगा, क्योंकि जो रात का आखिरी हिस्सा है अल्लाह ताला सबसे निचले आसमान पर आते हैं और अल्लाह की तरफ से फरिश्ते मनादी करते हैं, तो कोई है मांगने वाला कि उसको दिया जाए, कोई है आफियत चाहने वाला कि उसको आफियत दी जाए, कोई मगफरत तलब करने वाला कि उसको बख्श दिया जाए। तो वो टाइम जो है बहुत गोल्डन टाइम है, बेस्ट टाइम है, वही जागते हैं जिनके नसीब जागते हैं। तो उस वक्त उठना, और उठना तो यानी वही उठते हैं जो अल्लाह के करीब हैं, अल्लाह के नबी की सुन्नत को जिंदा करते हैं और अल्लाह के आगे अहुजारियां करते हैं, मनाजात करते हैं। और जैसे मैं और आप ख्वातीन जो बिजी हैं, बाज़ुकात आप बहुत देर तक क़यामुल लैल या तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ सकते, चलो दो रखते ही थे, ज्यादा ना सही, एटलीस्ट दो रखते हैं कम अज कम, तो बाकी जितना हम कर सके अपने फराइज की अदायगी के साथ साथ। तो खास वक्त है, उस वक्त दुआएं मांगे। अक्सर लोग कहते हैं मुझे ये मसला है मेरे लिए दुआ करें, मुझे ये परेशानी है, बच्चे का मसला है, शोहर का है, बीवी का है,
شادی کا ہے, جاب کا ہے, جو بھی مسئلہ ہے اللہ سے مانگیں. اللہ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو, میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. یہ چیز جو ہے وہ بہت اہم ہے کہ اس وقت ہمیں دعا کرنی چاہیے. پھر آرڈر کا صیغہ ہے, رعایت گنجائش نہیں ہے, ضرور کرنا چاہیے. پھر کیا خاص بات ہے کہ دن بھر اگر ہم نے سحری کی ہوتی ہے نا, ایک طاقت ہوتی ہے, ایک جو ہے وہ مجھے اور آپ کو دن بھر روزہ رکھنے میں ایک سہولت پیدا ہوتی ہے. ایک یہ اس کا فائدہ ہے کہ آپ دن بھر کے لیے انرجی لیتے ہیں, طاقت لیتے ہیں. اچھا, اور اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ یہ جو نبی ہیں یہ ان کے اخلاق کا حصہ تھا. کیونکہ ٹریننگ کا موسم ہے نا, تو سحری کے وقت اٹھنا یہ ٹریننگ ہے, نفس پہ کنٹرول پانا ہے. نفس جو ہے نا عادی نہیں ہے اس وقت اٹھنے کا, اور نفس دل چاہتا ہے گھوڑے بیچ کر سو رہے ہیں, سوتے رہے نا. نفس سونا چاہتا ہے تو اس کو کہا جائے کہ نہیں نہیں اب تم اٹھو. تو کیا ہے, قلیل المنام, قلیل الطعام اور قلیل الکلام, تین چیزیں ہیں جو کہ رمضان کا کے مہینے میں خاص ہیں. کم سونا, کم کھانا اور کم بولنا, تاکہ اللہ کی طرف ہمارا جو ہے وہ رجوع ہو جائے. اور یاد رکھیں کہ رمضان کا مہینہ کمفرٹ زون سے نکلنے کا مہینہ ہے. اس کو اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں یہ بات. پھر جیسے امتحان کے دنوں میں بہت محنت کی جاتی ہے تاکہ میں پاس ہو جاؤں, تاکہ میں ٹاپ کر لوں, تو رمضان کا مہینہ کمفرٹ زون سے نکلنے کا مہینہ ہے, محنت کا مہینہ ہے, نیکی کے درجات اس کے زینے طے کرنے کا مہینہ ہے, کچھ پانے کا مہینہ ہے, اپنے نفس جو ہے اس پہ کنٹرول کرنے کا مہینہ ہے, اپنی زندگی بھر کے گناہ جو ہے ان کی بخشش کروانے کا مہینہ ہے. اللہ کی رحمت پلٹ رہی ہے, پکار رہی ہے بار بار, تو مجھے اور آپ کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے, اللہ کی طرف آنا ہے, اللہ کو منانا ہے کہ اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت اہم ہیں جو میرے اور آپ کے لیے. ایک خاص بات سحری کا, اور ایک کیا فائدہ ہے, جب ہم بھوکے ہوتے ہیں نا, جیسے کسی کو مثال کے طور پہ چائے پینے کی عادت ہے, اب سحری میں اس نے چائے نہیں پی, اب سارا دن اس کا اخلاق خراب رہے گا, اس کو غصہ آئے گا, اس کو عادت تھی کچھ کھانے کی, اس نے وہ نہیں کھایا, اب اس کو نا اب طبیعت کے اندر عجیب قسم کا مزاج میں ایک چڑچڑاپن پیدا ہو رہا ہے, عجیب قسم کا اخلاق خراب ہو رہا ہے. تو بہانے بہانے سے کبھی بچوں پہ غصہ, کبھی نوکروں پہ غصہ, کبھی شوہر پہ, کبھی بیوی پہ, اور سحری خود نہیں کی تھی. تو سحری کرنی چاہیے تاکہ میرا اخلاق نہ خراب ہو جائے. ہمارا اخلاق جو ہے نا بہت قیمتی چیز ہے, بہت قیمتی چیز ہے, ہر صورت اس کو نا بچا کے رکھنا چاہیے. غصے میں ہے تو بہتر ہے کہ دوسروں سے بات نہ کرے اس وقت, تھوڑی دیر کے لیے لوگوں سے ریکویسٹ کریں مجھے چھوڑ دو, کیونکہ اس وقت پتہ نہیں آل فال منہ سے کیا نکل جاتا ہے نا. تو اگر اس وقت تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائیں, تھوڑی دیر کے لیے پانی پی لیں, تھوڑی دیر کے لیے جو ہے وہ وقفہ آ جائے, جو بھی وہ سین کریٹ ہوا تھا ہمارے گھر کے اندر یا دوستوں کے اندر یا میاں بیوی کے اندر یا کسی اسکول ادارے میں, تو اگر وہ تھوڑا سا سین چینج ہو جائے تو تھوڑی دیر میں پھر انسان جو ہے وہ اپنے اوپر کنٹرول بھی کر لیتا ہے کہ اچھا جو بھی چیزیں تھیں میں اس پہ درگزر کرتا ہوں. تو اس وقت بعض لوگ اصرار کرتے ہیں کہ ابھی بات کرنی ہے, رائٹ ناؤ بات کرنی ہے, تو کوشش کرنی چاہیے کہ تھوڑا معاملہ ہٹا دیا جائے تاکہ ہر ایک کو سوچنے کا موقع مل جائے. تو یہ چیزیں ساری بہت عام ہیں. تو بہرحال سحری جو ہے یہ بلوڈ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور دوسری بات, ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری مشابہت کسی اور قوم کے ساتھ ہو, کیونکہ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے درمیان فرق کیا ہے, اکلت السحر, ایک سحری کے لقمے کا ان کے اور ہمارے روزے میں فرق ہے نا. تو بعض بچے روزہ رکھنے کے لیے اٹھتے نہیں ہیں, تیار نہیں ہوتے, کہتے رات کو ہی کھا لیا ہے, بعض شوہر نہیں کھانا چاہتے اور بعض آخری منٹ میں کھانا چاہتے ہیں. تو بہتر ہے اس کو اہتمام کے ساتھ, محبت کے ساتھ, پیار کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ جو ہے وہ کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس نے عمل کی توفیق عطا کرے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.